अस्सलाम अलैकुम। मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान एडवोकेट का ये स्टूडियो के ऊपर वाले रूम से बहुत बहुत सलाम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ, ठीक ठाक हूँ। मौसम बाहर का थोड़ा सा ऐसे वो लवली सा हुआ है, इतनी शदीद सर्दी नहीं है लेकिन धुंध है। और आइंदा की पेशन गोई ये है कि 3 दिन तक लाहौर में और पूरे पाकिस्तान में जो है वो बारिशों का सिलसिला भी रहेगा, सर्दी भी ज़्यादा रहेगी। और जो हमारे पहाड़ी इलाके हैं पाकिस्तान के खूबसूरत, वहाँ पे स्नो फॉलिंग भी होगी। तो जो यंग लड़के स्नो फॉलिंग देखना चाहते हैं वो तो पहुँच जाए ना पहाड़ों पे। और जो हमारे जैसे बुज़ुर्ग हैं वो कंबल बिस्तरा लेके अपने बिस्तर में घुस जाएं, ठीक है। तो सर्दी आने वाली है, ज़रा 3 दिन शदीद सर्दी है, आखिरी आखिरी झटका है सर्दी का। जैसे हम इमरान खान को आखिरी झटका दे रहे हैं ना मुख्तलिफ तरीक़ों से, तो ये आखिरी झटकों पे आगे है इंशाल्लाह ताला, देख लेना आखिरी झटकों पे आगे। तो और चैनल सब्सक्राइब करने का शुक्रिया और स्मार्ट कार्ड बनाने का शुक्रिया। फ़िलहाल हम कुछ दिनों के लिए जो पाकिस्तान जस्टिस पार्टी के स्मार्ट कार्ड हैं वो बंद कर देंगे 1-2 दिन तक, और फिर हम अगले महीने पाकिस्तान जस्टिस पार्टी का इलेक्शन करवाएंगे। और उसमें फिर जो लोग मेंबर बनेंगे और फिर उनके इलेक्शन में हिस्सा लेंगे, उनको सदर सेक्रेटरी और सारे ओहदे वगैरह भी दिए जाएंगे, ठीक है। अगले महीने इंशाल्लाह जस्टिस पार्टी एक बड़ा फंक्शन करने जा रही है। जो दोस्त शामिल होना चाहेंगे तो वो अभी से बेशक मैसेज करके तो वो कर सकते हैं 030047257552, ठीक है जी। इसके ऊपर आप मुझे रब्ता भी कर सकते हैं। तो अब थोड़ा सा मैं आपको ग्रुप इंश्योरेंस का बता दूं कि जो ग्रुप इंश्योरेंस का केस है, आज भी हमने कोशिश की है कि वो लग जाए। इंशाल्लाह मंडे ट्यूसडे को भी कोशिश करेंगे कि हमें कोई करीब की डेट मिल जाए, 15 दिन की, 20 दिन की, महीने की। हम कोशिश कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी लोग रब्ता कर रहे हैं कि सर जी हमारा केस लगवाएं। और मैं ज़ाती तौर पे भी यही कोशिश कर रहा हूँ कि जो ग्रुप इंश्योरेंस का केस है वो रिटायर्ड मुलाजमीन का वो फ़ौरन लग जाए। जो नए दोस्त हैं, केस हमारा फाइनल स्टेज पे आया हुआ है। जो नए दोस्त इसमें शामिल हो रहे हैं वो भी इस मेन केस में शामिल हो जाएंगे और इंशाल्लाह ताला इसका जल्दी फ़ैसला हो जाएगा। जस्टिस अमीर भट्टी के पास केस पेंडिंग पड़े हैं। जो भी दोस्त शामिल होना चाहते हैं, मैंने फ़ोन नंबर आपको बता दिया है, वो फ़ोन नंबर कर लें। उनको ग्रेड के हिसाब से मैं सारी तफसीलात बताऊंगा। हर रिटायर्ड मुलाजिम का हक बनता है कि वो इस केस में शामिल हो और उसको ग्रुप इंश्योरेंस मिले। तो तफसील सारी मैं आपको टेलीफोन पे बताऊंगा, ठीक है जी। तो अब आते हैं जी नवाज शरीफ के जो सियासी वीडियो हमने बनानी है उसके ऊपर आ जाते हैं। तो उसका सूरत हाल ये है, एक अपडेट है नई, मैं आपको बताऊं कि पहले भी हम आपको ख़बर देते रहे हैं। ये जनवरी के लास्ट वीक में नवाज शरीफ साहब सऊदी अरब तशरीफ़ ले जा रहे हैं, ये ख़बर है जी, ये ख़बर है। और ये ख़बर आज ही मज़ीद लीक हुई है, पहले भी हुई थी लेकिन आज लीक हुई है। तो इसके जो मुखालिफ हैं नवाज शरीफ के, वो इसके उलट गेम चला रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि मोहम्मद बिन सलमान ने और सऊदी अरब ने नवाज शरीफ को लेने से इनकार कर दिया है और नवाज शरीफ की जो मुश्किलात है उसमें इजाफा हो गया है। झूठ झूठ झूठ, सफ़ेद झूठ है ये, ठीक है जी। नवाज शरीफ साहब को मोहम्मद बिन सलमान नहीं, किंग सलमान, जो किंग सलमान है ना इस वक्त जो किंग है, मोहम्मद बिन सलमान तो उनका बेटा है ना, वो भी लेकिन किंग सलमान जो है वो नवाज शरीफ साहब को बुला रहे हैं कि आप परमानेंट हमारे साथ आएँ, परमानेंट हमारे साथ शाही गेस्ट के तौर पे रहें। उनकी माशाल्लाह इतनी इज्जत है, वो कोई ये गली महल्ले वाला लीडर नहीं है जो ये समझ रहे हैं ये साबर शाकिर और ये मैं अब नाम लेना ना, समी इब्राहिम वगैरह जो झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं
کہ جناب نواز شریف کو سعودی عرب نے سفید جھنڈی دکھا دی ہے اور سرخ جھنڈی دکھا دی ہے اور اب وہ نہیں آئیں گے اور یہ جھوٹ ہے، جھوٹ ہے، جھوٹ ہے۔ وہ نواز شریف سے پیار کرتے ہیں، نواز شریف مدینہ منورہ سے پیار کرتا ہے، مکہ شریف سے پیار کرتا ہے۔ وہ جب ادھر تھے تب بھی ان کا دل بے چین ہوتا ہے نواز شریف صاحب کب کے جائیں۔ ابھی ان کو اب ماشاءاللہ ان کی صحت پہلے سے بہت بہتر ہے، ڈاکٹروں نے ان کو الاؤ کر دیا ہے کہ وہ جہاز میں سفر کر سکتے ہیں، تو وہ انشاءاللہ تعالی جا رہے ہیں۔ اور وہاں سے جو امبیسی ہے سعودی عرب کی، وہ امبیسی سے انہوں نے وہاں پہ اپنا جو پاسپورٹ ہے وہ رینیو کروانا ہے۔ یہ بھی آپ کو خبر ہم بتا رہے ہیں کہ وہ وہاں سے رینیو کرائیں گے۔ اور ان کو پڑی ہوئی ہے ابھی سے، میں آپ کو یہ بتاؤں، آپ دیکھ رہے ہیں نا، پرسوں انہوں نے جنرل بلال اکبر کو سعودی عرب کا سفیر بنایا ہے۔ اس کے پیچھے بھی یہ ہے جو نواز شریف صاحب سعودی عرب سے اپنا پاسپورٹ بنوانا چاہ رہے تھے نا، یہ اس کے پیچھے یہ چال ہے، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ جنرل اکبر جو سعودی عرب میں لگایا گیا ہے، صرف اور صرف اس لیے لگایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں ان کو یہ نہیں پتا کہ اگر وہ سعودی عرب کے زمین پہ سعودی عرب کی مرضی کے بغیر تو کوئی سفیر نہیں نہ لگ سکتا، کسی ملک کا بھی نہیں لگ سکتا، کسی ملک کا بھی۔ ایون میں کہتا ہوں کہ کوئی کسی ملک کی مرضی نہ ہو تو وہ ملک اس کو فوری طور پہ فارغ کر سکتا ہے کہ جائیں جی آپ فارغ ہیں، آپ یہاں نہیں رہ سکتے، اس کو دیش نکالا دے دیا جاتا ہے۔ یہ قانون ہے، قانون ہے۔ تو نواز شریف کا چونکہ ہم نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا، تو پہلے بھی ان کا پروگرام تھا، پھر تھوڑا پوسٹ پون ہوا، اب ان کا پروگرام یہ ہے کہ جنوری کے آخر میں وہ جا رہے ہیں سعودی عرب، انشاءاللہ تعالی وہاں پہ عمرہ کریں گے اور سارا کچھ کریں گے۔ اور یہ جو ہماری حکومت ہے جو ابھی سے یہ الزام لگا رہی ہے کہ عمران خان کہتا ہے کہ مجھے 2 اسلامی ملک جو ہے حکومت سے فارغ کرنا چاہتے ہیں۔ عمران تیرے لیے باعث شرم ہے، تو ایسی باتیں کر رہے ہیں اور ایسے الزامات لگا کے پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں۔ اپنی ذات کی خاطر پاکستان کو نقصان پہنچانے والا کون؟ عمران خان۔ وہ پہلے کہتے تھے نا کون بچائے گا کون بچائے گا پاکستان؟ عمران خان۔ اب کون پہنچائے گا نقصان؟ عمران خان، عمران خان، یہ نعرہ ہے۔ تو نواز شریف صاحب کو یہ روکنے کے لیے کسی حد تک بھی یہ جا رہا ہے دشمنی میں۔ تو پہلے یہ ایم کیو ایم کے وہ لندن پہنچ گیا تھا الطاف حسین کو نکالنے کے لیے، تو اب اس کے جناب منت ترلے پہ آئے ہوئے ہیں کہ جناب مہربانی کرو اور سینٹ میں ہمیں الیکشن میں جتاؤ اور یہ کرو وہ کرو۔ تو عمران خان کی تو کوئی پالیسی ہے ہی نہیں، کہتے ہیں جی اس کی پالیسی یہ ہے کہ کوئی پالیسی نہیں ہے، اس کا اصول یہ ہے کہ کوئی اصول ہی نہیں ہے، یہ عمران مانی کا ہے۔ تو نواز شریف صاحب کے لیے بریکنگ نیوز ہے، اور ابھی سے آپ دیکھ لینا، یہ آج رات بھی یہ سمیع ابراہیم، صابر شاکر وغیرہ یہ لوگ جو ہے یہ نواز شریف کے اسی ٹاپک پہ بات کریں گے کہ سعودی عرب کے حوالے سے جی نواز شریف صاحب کو منع کر دیا ہے کہ آپ سعودی عرب نہیں آ سکتے۔ جھوٹ جھوٹ جھوٹ، پھر میں کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ نواز شریف صاحب انشاءاللہ اسی مہینے کے اینڈ پہ سعودی عرب جائیں گے، اور سعودی عرب میں وہ ہو سکتا ہے کوئی مستقل قیام کریں، وہ بھی ہو سکتا ہے۔ اور عمران خان کی جو منجی ٹھوکنے کا پروگرام پکا بنایا ہوا ہے نا، وہ آج رانا ثناء اللہ نے بھی کہہ دیا ہے، کل بلاول بھٹو نے بھی کہہ دیا ہے۔ ان ہاؤس تبدیلی کی طرف یہ پی ڈی ایم کی تحریک کا رخ جو ہے وہ مڑ گیا ہے۔ اب سارے لوگ مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی یہی منا رہے ہیں کہ ساجی یہ جو ہے نا ان ہاؤس تبدیلی یہ فوری طور پہ ہے، اور اسی سے سارا کچھ ممکن ہے، اور یہ حالات بن جائیں گے، دیکھ لینا حالات بن جائیں گے۔ عمران خان کو نہ اب پاکستان میں کوئی پسند کرتا ہے، نہ پاکستان سے باہر پسند کرتا ہے۔ جیسے یہ اس کا حال ہوا ہے نا ٹرمپ کا، تو عمران خان کو وہ کہتا تھا خان از مائی بیسٹ فرینڈ، تو اب وہ بیسٹ فرینڈ کو انشاءاللہ تعالی یہ عمران خان ادھر ہی جائے گا، جدھر سے آیا تھا یہ ادھر ہی جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ تو امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس میں آپ کو خبر ہم نے بریک کر دی ہے، نواز شریف صاحب سعودی عرب سے انشاءاللہ پہنچنے والے ہیں۔
تو جوں آپ کو مزید کنفرم خبریں بتائیں گے. تب تک کے لیے شکریہ. چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں اور یہ پہنچائیں. بنی گالا سے بھی آگے جانا چاہیے یہ ویڈیو.